Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. So students, today we'll start a topic that is laws related to gases and it's on page number 78. इसमें हम लॉस पढ़ेंगे जो कि गैसेस से रिलेटेड हैं और फर्स्ट लॉ आज स्टडी करेंगे दैट इज़ बॉयल्स लॉ. साथ में इंफॉर्मेशन गिवन है पेज नंबर 79 पे पिंक बॉक्स में डू यू नो एंड लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1 जो कि बॉयल्स लॉ से रिलेटेड है. So in 1662, Robert Boyle studied the relationship between volume of gas and pressure. रॉबर्ट बॉयल ने वॉल्यूम गैस का वॉल्यूम और प्रेशर के बीच में रिलेशनशिप स्टडी किया था एंड अकॉर्डिंग टू हिम वॉल्यूम ऑफ द गिवन मास ऑफ गैस इज़ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द प्रेशर के. इसका मतलब है कि गैस का जो भी वॉल्यूम है वो प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, लेकिन इसके लिए एक कंडीशन है कि टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, मींस कि टेम्परेचर चेंज ना हो सिस्टम का. तो उस केस में वॉल्यूम प्रेशर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मींस कि अगर प्रेशर सिस्टम का इंक्रीज़ हो रहा हो तो वॉल्यूम डिक्रीज़ होता है, अगर प्रेशर डिक्रीज़ हो तो वॉल्यूम इंक्रीज़ होता है. इसके लिए जो एक्सप्रेशन यूज़ किया गया है वो है वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू 1/p. प्रोपोर्शनैलिटी का साइन जब हटा के इक्वल का लगाते हैं तो साथ में कांस्टेंट लगाते हैं. यहाँ पे कांस्टेंट लगाया है k, इसलिए इस यहाँ पे p डिवाइड हो रहा है तो दूसरी साइड पे जाके वॉल्यूम के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा. तो ये फाइनल एक्सप्रेशन है. तो इस एक्सप्रेशन से हमारे पास एक और डेफिनेशन आती है बॉयल्स लॉ की कि प्रोडक्ट ऑफ वॉल्यूम एंड प्रेशर. यहाँ पे वॉल्यूम एंड प्रेशर का ये प्रोडक्ट आ रहा है, बीच में कोई साइन ना हो तो दोनों क्वांटिटीज़ मल्टीप्लाई हो रही होती हैं. तो यहाँ पे क्या है, प्रोडक्ट ऑफ वॉल्यूम एंड प्रेशर इज़ कांस्टेंट. के कांस्टेंट वैल्यू होती है और यहाँ पे पी और वी का जो भी प्रोडक्ट आएगा वो कांस्टेंट वैल्यू आती है. इसके लिए भी कंडीशन है कि कांस्टेंट टेम्परेचर होना चाहिए, टेम्परेचर चेंज ना हो रहा हो सिस्टम का, तब ये कंडीशन फुलफ़िल होती है. सो अगर हमारे पास सिस्टम का इनिशियल वॉल्यूम और प्रेशर जो है उसको हम P1 V1 से रिप्रेजेंट करें और दोनों का प्रोडक्ट निकाला है तो उसकी कोई वैल्यू आई है, उसको हमने के सपोज किया. और आफ्टर सम टाइम प्रेशर हमने चेंज किया तो वॉल्यूम भी साथ में चेंज हो गया और जो न्यू वैल्यूज़ हैं प्रेशर एंड वॉल्यूम की उसको हम P2 V2 से रिप्रेजेंट करें. इसका भी प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये भी सेम क्वांटिटी आएगी जो कि P1 V1 को मल्टीप्लाई करने से आई है. तो P1 V1 विल बी इक्वल टू P2 V2. इट मीन्स के चाहे हम प्रेशर और वॉल्यूम में चेंज लाएं लेकिन जब दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे तो वो सेम क्वांटिटी आएगी. इसको हम एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई करते हैं एक्सपेरिमेंट के थ्रू. एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे हमारे पास फॉर एग्जांपल एक सिलेंडर, उसमें गैस फिल की गई है. ये स्मॉल सर्कल जो नज़र आ रहे हैं ये गैस के मॉलिक्यूल्स हैं सपोज़, और यहाँ पे ये जो पूरी स्पेस ऑक्यूपाई की है तो यहाँ पे ये वॉल्यूम बन रहा है गैस का 1 dm³. और यहाँ पे प्रेशर जो अप्लाई किया गया है, ये वेट रखा गया है गैस को कंप्रेस करके, जो प्रेशर अप्लाई किया ये है 2 atm प्रेशर. तो यहाँ पे इनिशियल प्रेशर जो है वो P1 2 है, वॉल्यूम जो है ये 1 dm³ है. दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे P1 V1 तो 2 × 1 विल बी इक्वल टू 2. तो यहाँ से P1 V1 2 आ. देन यहाँ पे 2 atm प्रेशर था, इसको चेंज करके प्रेशर इंक्रीज़ किया, 4 atm कर दिया, डबल कर दिया. तो इससे क्या होता है, गैस कंप्रेस हुए, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के क्लोज आ गए. मॉलिक्यूल जब एक दूसरे के क्लोज आते हैं तो स्पेस कम हो जाती है, इससे वॉल्यूम डिक्रीज़ हो गया, 1 dm से 0.5 dm³ वॉल्यूम हो गया. तो यहाँ पे प्रेशर है 4 atm और वॉल्यूम डिक्रीज़ हो गया 0.5 dm³. इन दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये आता है 2. देन थर्ड केस में क्या किया है, यहाँ पे वेट मज़ीद इंक्रीज़ किया है ताकि प्रेशर हम ज़्यादा अप्लाई कर सके. तो यहाँ पे प्रेशर अप्लाई जो किया वो है 6 atm. उससे मॉलिक्यूल्स मज़ीद एक दूसरे के क्लोज आ गए, स्पेस डिक्रीज़ हो गई और वॉल्यूम यहाँ पे हो गई है 0.33 dm³. तो यहाँ पे प्रेशर जो है वो है 6 atm और वॉल्यूम है 0.33. दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये वैल्यू आती है 2. फोर्थ केस में क्या किया, प्रेशर मज़ीद इंक्रीज़ किया और ये 8 atm किए कर दिया. तो यहाँ पे जब प्रेशर इंक्रीज़ किया तो गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत क्लोज आ गए एक दूसरे के और वॉल्यूम हो गया यहाँ पे 0.25 dm³. तो प्रेशर है 8 एंड वॉल्यूम इज़ 0.25. दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये वैल्यू आती है 2. तो यहाँ पे देखें इन सब केसेस में प्रेशर जब हमने चेंज किया तो साथ में वॉल्यूम भी चेंज हुआ. प्रेशर इंक्रीज़ किया, जितना इंक्रीज़ करेंगे प्रेशर उतना ही वॉल्यूम डिक्रीज़ होगा, लेकिन ओवरऑल दोनों का प्रोडक्ट सेम आ रहा है सब कंडीशन में. तो P1 V1 इक्वल आ रहा है P2 V2 के, जो कि आगे से इक्वल हो रहा है P3 V3 एंड P4 V4 के. तो सब का प्रोडक्ट क्या आ रहा है 2. तो 2 क्या है, ये कांस्टेंट क्वांटिटी है. सो
اس لیے ہم نے یہاں سے کیا کنکلوڈ کیا کہ پروڈکٹ آف پی وی از آلویز کانسٹنٹ, اور کنڈیشن کیا ہونی چاہیے اس کے لیے, ٹیمپریچر مسٹ بی کانسٹنٹ. تو ان سب کنڈیشن میں ٹیمپریچر کانسٹنٹ رکھا ہے, ٹیمپریچر نہیں چینج کیا سسٹم کا. دین آپ کی بک کے پیج نمبر 79 پہ پنک باکس میں انفارمیشن گیون ہے ریگارڈنگ بلڈ پریشر اینڈ ہائپر ٹینشن. سو پریشر گوج کا اس میں بتایا گیا ہے کہ وٹ از پریشر گوج. اٹ از یوز ٹو میئر بلڈ پریشر یا بی پی میئر کرنے کے لیے اس کو یوز کرتے ہیں ہم. مرکری مینومیٹر اور ادر ڈیوائس, یہ ایک مرکری مینومیٹر بھی ہو سکتا ہے یا کوئی اور ڈیوائس بھی ہو سکتی ہے. تو اس کا فنکشن کیا ہوتا ہے, بلڈ پریشر میئر کرنا. نارمل بلڈ پریشر ہیلدی پرسن کا ہوتا ہے 120/80 mmHg, یا ٹور کہہ لیں, کیونکہ بلڈ پریشر کے یونٹس ہم نے ڈفرینٹ پریشر کے یونٹ اسٹڈی کیے تھے. تو بلڈ پریشر یوزلی جو ہے وہ ٹور میں میئر کیا جاتا ہے. نارمل بلڈ پریشر ہے 120/80. اس میں یہ جو اوپر والی ویلیو ہوتی ہے 120, اس کو سسٹولک پریشر کہتے ہیں. یہ وہ پریشر ہوتا ہے جس ٹائم ہارٹ پمپ کر رہا ہوتا ہے. تو وہ ہارٹ جب پمپ کرتا ہے بلڈ, اس ٹائم کیا ہوتا ہے کہ جب بلڈ پمپنگ ہوتی ہے تو وہ پریشر کے ساتھ بلڈ ویسلس میں بلڈ انٹر ہوتا ہے, تو اس لیے پریشر یہاں پہ ہائی ہوتا ہے, 120 ہوتا ہے. جو نیچے والا پریشر یہاں پہ مینشن کیا گیا 80, اس کو ڈائسٹولک پریشر کہتی ہے. یہ وہ پریشر ہے جس ٹائم ہارٹ ریسٹ کر رہا ہوتا ہے اور یہ پریشر ڈکریز ہو جاتا ہے. ریسٹنگ مینس یہ نہیں کہ بہت زیادہ ٹائم تک ریسٹ کرتا ہے ہارٹ, کیونکہ ہمیں کنٹینیوسلی بلڈ چاہیے ہوتا ہے. اس لیے ہارٹ کی جو ریسٹنگ ٹائم ہے وہ کچھ سیکنڈس ہیں, ملی سیکنڈس میں ہوتا ہے. تو یہ بہت کم ٹائم ہوتا ہے جب ہارٹ ریسٹ کر رہا ہوتا ہے. تو موسٹلی ہارٹ جو ہوتا ہے وہ پمپنگ کر رہا ہوتا ہے, بلڈ ٹرانسفر کر رہا ہوتا ہے. تو نارمل جو پریشر ہے وہ ہے 120/80. 120 سسٹولک پریشر اینڈ 80 کو ڈائسٹولک پریشر کہتے ہیں, اور یہ پریشر ہم میئر کرتے ہیں موسٹلی ان ٹور. دین ہائپر ٹینشن جو ہے یہ ریلیٹ کرتی ہے ود بلڈ پریشر. یہ وہ کنڈیشن ہے جس میں بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے. ہائی بلڈ پریشر کا جو پرابلم ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں ہائپر ٹینشن. ہائپر کا جو ورڈ ہے یہ ہائی کے لیے یوز ہوتا ہے. جب کوئی چیز انکریز ہوتی ہے, ہائی ہوتی ہے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہائپر ٹینشن. ہائپر ٹینشن مینس ہائی بلڈ پریشر. یہ ڈیو ٹو ٹینشن بھی ہو سکتا ہے, وریز کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. اس میں ہوتا کیا ہے کہ بلڈ پریشر نارمل سے زیادہ ہو جاتا ہے. 140/90 سے بھی بلڈ پریشر انکریز ہو جاتا ہے. تو بلڈ پریشر جب انکریز ہوتا ہے اس کے ڈفرینٹ ہارمفل ایفیکٹس ہوتے ہیں. فار ایگزامپل, جب بلڈ پریشر انکریز ہوتا ہے تو اسٹریس آن ہارٹ اینڈ بلڈ ویسلس انکریز ہو جاتا ہے. اب بلڈ پریشر انکریز ہو رہا ہے اس سے کیا ہوگا, ہارٹ کی پمپنگ ہے وہ انکریز ہوگی, ہارٹ پہ ورک لوڈ انکریز ہوگا. اور جب ہارٹ پمپنگ کرتا رہے گا بلڈ کی, تو بلڈ ویسلس پہ بھی جب بلڈ پریشر انکریز ہو رہا ہے مینس کہ پریشر کے ساتھ بلڈ آ رہا ہے ویسلس میں. بلڈ ویسلس کہتے ہیں آرٹریز وینس کیپلریز کو, جو ہماری رگیں ہوتے ہیں جس میں بلڈ فلو کرتا ہے. تو اس میں بھی جب پریشر انکریز ہوتا ہے تو اس میں بھی افیکٹ ہوتا ہے, یہ بھی ڈیمیج ہو سکتی ہیں. تو اٹ انکریز چانسز آف ہارٹ اٹیک. جب اسٹریس انکریز ہوتا ہے ہارٹ کے اوپر تو ہارٹ کا فنکشن افیکٹ ہوتا ہے, ہارٹ پھر پراپرلی فنکشن نہیں کر پاتا. اور جب ہارٹ اپنا فنکشن پراپرلی کرنا فیل کر دیتا ہے تو اس کیس میں ہارٹ اٹیک کے چانسز ہوتے ہیں. ہارٹ اٹیک کب ہوتا ہے, جب ہارٹ اپنا فنکشن کرنا اسٹاپ کر دیتا ہے. اور اس کے علاوہ جب اسٹریس بلڈ ویسلس پہ انکریز ہوتا ہے تو اسٹروک کے چانسز انکریز ہوتے ہیں. بلڈ ویسلس ڈیمیج ہو سکتے ہیں, رپچر ہو سکتے ہیں. جب بلڈ پریشر کے ساتھ ویسلس میں آئے گا, آرٹریز وینس کیپلریز میں پریشر کے ساتھ آئے گا تو وہ بلڈ ویسلس رپچر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. ناؤ ٹیک آؤٹ یور بکس اینڈ اوپن پیج نمبر 78. یہاں پہ لانگ کویشچن نمبر 1 کا آنسر بھی ہے اس میں. آپ کو لانگ کویشچن نمبر 1 ہے, ڈیفائن بوائلس لا اینڈ ویریفائی اٹ ود این ایگزامپل. بوائلس لا کو ہم ڈیفائن کرنا ہے اور اس کو ویریفائی کرنا ہے. تو یہ اسٹارٹ سے ہی آئے گا. اسٹارٹ میں اس کی ہے ڈسکوری. یہاں تک یہ ڈسکوری کا پوائنٹ ہے کہ اس ریلیشن شپ کو فرسٹ ٹائم کس نے اسٹڈی کیا, تو اس میں یہاں سے یہاں تک آئے گا رابرٹ بوائل. دین اسٹیٹمنٹ آتی ہے بوائلس لا کی, یہ جو ہائی لائٹڈ ہے یہاں سے لے کے یہاں تک اسٹیٹمنٹ ہے کہ والیوم اور پریشر انورسلی پروپورشنل ہے. اس کا میتھمیٹیکل ایکسپریشن, یہاں پہ میتھمیٹیکل ایکسپریشن کی ہیڈنگ آئے گی, اس میں آپ نے یہاں سے یہاں تک لکھنا ہے سب. دین یہ بوائلس لا کی سیکنڈ اسٹیٹمنٹ ہے جو کہ اس ایکسپریشن سے ڈرائیو کی گئی ہے. تو میتھمیٹیکل ایکسپریشن میں ہی آپ یہ سب لکھیں گے یہاں تک.
دین ایکسپیریمنٹل ویریفیکیشن آف بوائلس لا کی ہیڈنگ آئے گی, اس میں یہ اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے, جو یہاں پہ میں نے آپ کو یہ فگرس ایکسپلین کی تھی انہی کی ایکسپلینیشن ہے. اس کو آپ اپنی ورڈنگ میں بھی لکھ سکتے ہیں جیسے کہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا تھا ویسے ہی, کہ there is a cylinder which contain gas molecules and when a pressure of 2 atm is applied the volume is 1 dm cube. Then pressure is increased and 4 atm pressure is applied, so volume decreases to 0.5 dm cube, and when we further increase the volume to 6 atm the volume is further reduced 0.33 dm cube, and when we applied atm pressure the volume becomes 0.25 dm cube. دین کیلکولیشن, یہ اس کی ڈائیگرام کی ہیڈنگ آپ دیں گے اور ڈائیگرام یہاں پہ بنائیں گے. دین کیلکولیشن کی ہیڈنگ دے کے آپ اس میں یہ سب کیلکولیشن لکھیں گے اور اینڈ میں ریزلٹ ہے اس کا, ہینس بوائلس لا از پرووڈ. تو یہاں تک لانگ کویشچن نمبر 1 کا آنسر ہے جو کہ ڈسکوری سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. سو آج کی آپ کی ڈائری لرن دا ٹاپکس بوائلس لا اینڈ ساتھ میں ڈو یو نو باکس میں جو انفارمیشن گیون تھی وہ 78 to 79. Write and learn exercise long question number 1 on your need book. See you next time. Allah Hafiz.